वालेकुम, इश्तियाक बुखारी और आप देख रहे हैं स्टेट न्यूज़ मानसरा। हमारे साथ इस वक्त मेहमान मौजूद हैं जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मैडम तानिया गुल साहिबा। आपको मोस्ट वेलकम, आपने वक्त दिया हमारे पास हमारे चैनल पे। तो अभी आजकल इलेक्शन की गेमा गेमी है। 8 फरवरी 2024 को कौमी इलेक्शन जो है वो होने जा रहा है और जिसकी गेमा गेमी जो है वो आप सब देख रहे हैं। तो एक बात जो है उसकी समझ नहीं आती, जिस तरह जहाँ भी जलसा है अवाम का झूम है, जिस पार्टी के अवाम का झूम है, लेकिन इस पे अक्सर हम मैडम साहिबा ये कहते रहे कि जो 76 साल गुजर चुके हैं जी जी पाकिस्तान बनने के बाद, और आज भी हमारे मुल्क के अंदर गुर्बत मौजूद है, अफलास मौजूद है, बिल्कुल। और यहाँ तक नौबत आ चुकी है कि खुदकशियाँ हो रही हैं। तो हमारे जो उम्मीदवार हैं मुख्तलिफ जमातों के, ये सब कसूरवार हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान बनने के बाद आज तक तकरीबन तमाम ही जो इस वक्त इलेक्शन लड़ने वाली पार्टियां हैं, इन सब को मौका मिला है। बिल्कुल। तो मौका मिलने के बावजूद भी, कुछ डिलीवर ना करने के बावजूद भी, ये लोग जो है बड़े बड़े जलसा आम के अंदर जो है बिल्कुल सरेआम झूठ बोलते हैं कि हम दूध की नहरें बहा देंगे, हम ये रेल की पटरी जो है वो बिछा देंगे, एयरपोर्ट बना देंगे। दूसरा आता है वो पानी का कहता है। फिर जो है ये 76 सालों के अंदर जो नाकामियां हैं इनको एक दूसरे के ऊपर मलबा डालते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। मतलब पीपल पार्टी का जलसा है तो वो नून लीग और तहरीक इंसाफ को कहते हैं कि इन्होंने सारा कसूर इनका है, फलां काम हम करने जा रहे थे, इन्होंने नहीं करने दिया। बिल्कुल। तहरीक इंसाफ वालों का जलसा है तो ये कहते हैं जी कि हम ये काम करने जा रहे थे और हमें ये काम करने नहीं दिया गया। तो अवाम जो है वो अवाम नहीं बल्कि एक अजूम की तरह जो है हर जलसे के अंदर मौजूद है। तो क्योंकि इसका टोटल क्रेडिट जो है वो तमाम सियासतदानों को जा रहा है कि अवाम की समझ में ये बात अभी तक नहीं आई कि सियासतदान जो हैं वो जमहूरी निज़ाम के अंदर पाकिस्तान को कुछ भी नहीं दे सके गुर्बत के सिवा। सही बात है। तो आपका इस हवाले से क्या कहना है? सर, आपने बहुत अच्छा एक टॉपिक आज रखा है। मैं खुद भी इस पे बात करना चाह रही थी। जिस भी जलसे में आप जाएं, जहां भी आप देखें, आपको वही लोग रिपीट होते नजर आ रहे हैं। हाँ जी, और वही लोग हैं जो पीपल्स पार्टी के जलसे में भी हैं, नून लीग में भी हैं और तहरीक इंसाफ में भी वही लोग मौजूद हैं। और जो हमारे सियासतदान हैं उनको पता है कि यही लोग हैं, और वोट वो किसको करेंगे इसका कोई अभी तक कंफर्मेशन इस बात की नहीं है। लेकिन मेरा जो है इस एक बात पर मेरा ऑब्जेक्शन ये है कि आज तो देखिए आखिरी दिन है ये जलसे जुलूस करने का, रात 12 बजे ये खत्म हो जाएगा। लेकिन अब से पहले जितने भी जलसे जुलूस हो चुके हैं, तमाम रोड्स पर गाड़ियां अब जाएं तो रोड ब्लॉक हुए हुए होते हैं, और कहीं कोई बीमार है गाने बज रहे हैं इतनी ऊंची आवाज में, हॉस्पिटल के आगे से इतनी ऊंची आवाज में गाने बजा रहे होते हैं। इवन के जो इस्लामी उस वाले पार्टी वाले जो होते हैं वो भी, उनका भी यही हाल है। तो किसी को इस चीज का ख्याल नहीं है कि कोई अगर घर के अंदर मातम हो रहा है तो बाहर से ये रैली गुजरी और उसमें गाने बज रहे हैं। तो इन चीजों का अगर सियासतदान ख्याल नहीं रखते तो आगे चलकर हमारे लिए क्या वो कौन सा एक नया काम शुरू करेंगे? मुझे इस बात की बिल्कुल समझ नहीं आ रही। अभी तक ये लोग इस चीज को समझ ही नहीं पा रहे कि अगर ये हमारे गम खुशी को ये सियासतदान नहीं समझ रहे तो हमारे लिए आगे चलकर ये क्या करेंगे? इतने सालों से, 76 सालों से अब इलेक्शन हो रहे हैं, सिलेक्शन हो रही है लोगों की, और यही लोग हुकूमतें बदल बदल के करें। अभी तक हमें ये खुद एक पढ़े लिखे होने, शहरी होने के नाते हमें पता नहीं है कि हमारे लिए क्या ठीक है और क्या गलत है। तो आप खुद इस चीज को देख लें। बिल्कुल यही बात है जी। जो पाकिस्तान का अंग्रेजों ने जो आइन पाकिस्तान को दिया था वहां से वो चले गए जी, और वो आइन जो है उसमें आज तक बहुत सारी ऐसी शक हैं जो पाकिस्तान पब्लिक जो है उसको सूट नहीं करती हैं। लेकिन जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस है वो उसमें चेंज नहीं ला सके जो हमारी जरूरत थी। बिल्कुल। तो अभी जो है यहाँ पाकिस्तान के अंदर मौजूदा जो जमहूरी निज़ाम है, कौमी खजाना इसको बर्दाश्त करने का मुतामिल नहीं है। क्योंकि यूनाइटेड स्टेट के अंदर आप देखें तो वहाँ पे सदारती निज़ाम है, एक सदर मुल्क का
پورے ملک کو چلا رہا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے آپ ساتھ افغانستان کو دیکھ لیں, وہاں پہ صدارتی نظام ہے. ساتھ ہمسایہ ملک ایران ہے, وہاں پہ صدارتی نظام ہے. چائنا ہے, وہاں پہ صدارتی نظام ہے. تو ان سب کو مطلب انہوں نے نقل نہیں کی. باقی جو چیزیں منفی تھیں ان کی تو پاکستان قوم نے نقل کر لی. تو میرے نظریے کے مطابق, سوچ کے مطابق, اس معاملے کا حل یہ ہے کہ مطلب پاکستان میں جمہوریت ہو لیکن صدارتی نظام ہو. بالکل ٹھیک ہے جی, کہ دو جس طرح 4 صوبوں کے جو ایم پی ایم این اے, پھر قومی اسمبلی اور سینٹ کے یہ جو 1400-1500 لوگ بنتے ہیں منتخب اراکین اسمبلی, تو ان کے جو پروٹوکول ہیں, ان کی جو فیسلٹی ہیں, یہ مہینے میں سال میں اربوں خربوں روپے یہ لوگ ڈکار جاتے ہیں. یہی المیہ ہے ہم لوگوں کا, یہی المیہ ہے کہ یہ ان لوگوں کا پروٹوکول پہ اتنا اخراجات کیے جاتے ہیں جبکہ عام عوام کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچا جاتا. تو اسی کے ساتھ جو ہم یہی پبلک کو میسج کنوے کریں گے کہ 8 فروری ہے, خدا را آپس میں جھگڑے فساد نہ کریں. ہم جہاں بھی جاتے ہیں لوگ ایک دوسرے سے باس مباحثہ کرتے ہوئے, آپ ایک ووٹ آپ کا ایک جمہوری حق ہے, اور بہتر تو یہ ہے کہ ہر جلسے میں جا کر تالیاں بجانے کے بجائے آپ ایک نظریہ رکھیں اور اس نظریے کو ووٹ دیں. جس طرح آپ نے کہا کہ ہر جلسے میں ریپیٹ وہی لوگ نون لیگ کے جلسے میں ہیں, دوسرے دن وہی تحریک انصاف کے جلسے میں ہیں, تیسرے میں, تو اپنا قیمتی وقت ضائع کر کے کوئی نوجوان بڑے جو ہیں اپنی دیہڑداری چھوڑ کر, اپنے کام کاروبار کو چھوڑ کر ان جلسے جلوسوں کی رونق بننے کے بجائے, ریوڑ بننے کے بجائے, ہجوم بننے کے بجائے, آپ لوگ جو ہے اپنی ایک سوچ رکھیں کہ آج تک 76 سال میں ان سیاستدانوں نے ہمیں کیا دیا. تو بہرحال پھر بھی ایک رسم ہے الیکشن, اس کو ہونے دیں اور اپنا الیکشن لیں. پرامن رہیں, ہم یہی کہیں گے کہ الیکشن والے دن بھی کافی بڑی سیکورٹیز ہوتی ہیں, ساری چیزیں, لیکن اس کے باوجود بدامنی کے واقعات جو ہیں ان سے گریز کریں کہ یہ الیکشن 8 فروری کو ہو جائیں گے, لیکن ہم لوگوں نے ایک ہی معاشرے کے اندر رہنا ہے, ایک ہی ملک میں رہنا ہے, ایک ہی محلے میں رہنا ہے. تو ہمیں ایک دوسرے کی عزت کا خیال کرنا چاہیے اور ووٹ امانت سمجھ کر جہاں آپ کا ضمیر چاہتا ہے وہاں آپ اس امیدوار کو, اس پارٹی کو ووٹ دے دیں. اسی کے ساتھ میڈم تانیہ گل صاحب, آپ کی ایک صحافی ہیں, آپ کی جو ایک بڑی گہری نظر ہے اس وقت جو کچھ الیکشن ہو رہے ہیں, ملک کے اندر مسائل ہیں, پبلک سے آپ کا جو اوپینین ہے وہ بھی آپ نے کئی بار جانا, تو آپ کیا اس موقع پہ میسج دینا چاہیں گی؟ 8 فروری کے حوالے سے ایک میسج دینا چاہتی ہوں اسپیشلی خواتین کو. ویسے تو ہم نے پہلے ہی اس پہ کافی بات کر چکے ہیں کہ یہ ریوڑ کی طرح سارے لوگ موجود ہیں. مرد تو کہیں باہر نکل کے اپنا ووٹ پول کر دیں گے, لیکن خواتین کو میں اسپیشلی ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ اپنا قیمتی وقت نکالیں اور جس بھی پارٹی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں ووٹ ضرور دیں, تاکہ کل اگر ہم لوگ کہیں بھی کوئی گلا شکوہ ہمارے دل میں آتا ہے تو کم از کم ہم ووٹ دے کے ہم شکوہ کریں, ہم ووٹ نہ دے کے شکوہ نہ کریں. کیونکہ جن لوگوں نے ووٹ نہیں دیا ہوگا تو وہ اگر یہ کہیں گے کہ حکومت اچھی نہیں ہے, ہمارے لیے اچھے اقدامات نہیں ہوئے, تو وہ پھر ایک ہوا میں تیر مارنے والی بات ہوگی. تو تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ 8 فروری کو اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کو آپ دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ جی. ٹھیک کہا کہ جو ووٹ ٹرن آؤٹ کاسٹ جس طرح بھی جو شرح ہے وہ تقریباً ہر سال میں 40% تک تقریباً آتی ہے, تو کم از کم 70% جو لوگ ووٹ پول کریں اور امیدوار جو ہیں ان کے ساتھ جو ان کی ٹیم ہے وہ بھی اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو لوگ اپنے دوسرے شہروں میں محنت مزدوری کی غرض سے گئے ہوئے ہیں, مزدور طبقہ لوگ ہیں, تو ان کو کیسے جو ہے پولنگ سٹیشن تک پہنچایا جائے گا, اور تاکہ زیادہ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ ووٹ پول کر سکیں. غربت ہے بہت زیادہ کہ ایک بندہ کراچی میں ہے تو وہ 10,000 20,000 روپے جو ہے وہ لگا کے منصرہ میں آ کے ووٹ کیسے پول کر سکتا ہے. تو چونکہ الیکشن کا نظام ہی سرے سے الٹ قسم کا ہے کہ چاہیے تو یہ کہ یہ ایک آن لائن ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ جو شہری جس شہر میں بھی موجود ہے وہ وہاں پہ جا کے اپنے شناختی کارڈ جو ہے وہ اس پہ اپنا ووٹ پول کر دے. لیکن چونکہ الیکشن کو دانستہ طور پر جو ہے وہی بات آ جاتی ہے کہ جو آئین تھا اس میں کوئی ایسی شک جو ہے وہ نہیں بنا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے کہ جس کا فائدہ پبلک کو, تاکہ منصرہ بندہ لاہور میں ہے
تو وہ لاہور میں ووٹ کاسٹ کر سکتا، جو کراچی میں کر سکتا. تو یہ جو شرح ہے اس کے کام ہونے کی یہ وجہ بھی ہے کہ کچھ سفید پوش لوگ جو ہیں وہ امیدواروں کے خرچے پہ یا ان کی گاڑیوں پہ آنا بھی گوارا نہیں کرتے اور ان کے اپنے پاس بھی جو ہے خرچ صحیح نہیں کہہ رہے ہیں، ہوتا، بالکل جس کی وجہ سے جو شرح ہے وہ کم ہوتی ہے. بالکل. تو اسی طرح الیکشن کمیشن کو میں یہ بھی کہوں گا کہ جو ہمارا جمہوری نظام ہے میڈم صاحبہ، اس میں بات پہ بات لگ جاتی ہے کہ دیکھیں جو ہمارا امیدوار جیت جاتا ہے وہ میجورٹی کا نمائندہ وہ نہیں ہوتا ہے. صحیح بات ہے. مطلب 5 دیکھیں ابھی صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی کے جو ابھی ہمارا 37 ہے، تو اس پہ جو ہے تقریباً 6 امیدوار ہیں، 1 لاکھ ووٹ ہے. جیتنے والا جو ہے 21,000 لے کے جیت جاتا ہے اور 80,000 جو باقی جو 5 کینڈیڈیٹ ہے مثال تقسیم ہو جاتا ہے، کوئی 19,000 لیتا ہے، کوئی 18,000 لیتا ہے، کوئی 10,000 لیتا ہے. تو جو بندہ منتخب ہو کر سامنے آتا ہے وہ میجورٹی کا نہیں ہوتا، یعنی اس لاکھ میں سے 80,000 ووٹ اس کے اگینسٹ پڑا ہوا ہے بالکل. اور 20,000 ووٹ لے کے وہ اسمبلی کا نمائندہ بن جاتا ہے. تو اس آئین میں بھی تبدیلی کی ضرورت ہے. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.